बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बड़ी खबर, इंतहाई अहम ब्रेकिंग न्यूज़। और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इमरान खान अगले 7 बरस भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होंगे। अहम तरीन इजलास में PDM के एक अहम तरीन रहनुमा की गुफ्तगू सामने आई है, और ये फैसला कहाँ हुआ है, अहम तरीन इंकशाफात इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, बड़ी खबर हमने हासिल की है अपने मुसद्दक़ा ज़राए से। PDM का आज इजलास था और उस हवाले से खबरें जो हैं वो आप तक पहुंची। हमने भी एक वीडियो इस हवाले से की है कि मौलाना फजल रहमान ने जो गुफ्तगू की इस इजलास के बाद, उसकी तफसीलात आप तक हम पहुंचा चुके हैं। लेकिन ये जो खबर हम आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं, ये मेन स्ट्रीम मीडिया पर नज़र नहीं आई। यह एक्सक्लूसिव खबर है, मुसद्दक़ा ज़राए से हमने आपके लिए हासिल की। और ख़बर यह है कि मौलाना फजल रहमान की जमात जमीयत उलमा इस्लाम के एक अहम तरीन रहनुमा के दरमियान गुफ्तगू हुई है शहबाज शरीफ ग्रुप की जानिब से। एक जो अहम तरीन रहनुमा है नवाज़ लीग के अंदर, जो शहबाज शरीफ का ग्रुप है, उस ग्रुप के एक अहम तरीन रहनुमा की मौलाना फजल रहमान के एक अहम तरीन रहनुमा JUIF के अहम तरीन रहनुमा से बात हुई है। मामला कुछ यूँ है कि जैसा कि आप जानते हैं कि मौलाना फजल रहमान इससे पहले जो है वो मज़ामत की पॉलिसी के हामी रहे हैं, और इसी तरह नवाज़ लीग के अंदर जो मरियम नवाज़ का धड़ा है वो भी मज़ामत की पॉलिसी के ऊपर जो है वो कारबंद नज़र आया है हमें। लेकिन शहबाज शरीफ जब से जेल से रिहा हुए हैं, वो मुल्क के अंदर एक मुफाहमत की पॉलिसी जो है वो अपनाना चाहते हैं, और मकसद उनका ये है कि किसी न किसी तरीके से आइंदा आने वाले जो आम इंतखाबात हैं उनसे पहले अपने लिए कुछ ना कुछ हासिल कर लिया जाए। आपको याद होगा कि कैसे उन्होंने मुल्क से फ़रार होने की कोशिश की जब इमरान खान और आर्मी चीफ सऊदी अरब में थे। फिर जो है वो शहबाज शरीफ को एयरपोर्ट के ऊपर रोक लिया गया, और बाद में शहबाज शरीफ ने अपने TV इंटरव्यूज़ के अंदर ये बात तस्लीम की कि वो बाहर जाना चाहते थे, नवाज शरीफ से बात करना चाहते थे, और वो उनके पाँव भी पकड़ने के लिए तैयार हैं। और फिर उन्होंने एक जनरल बात की कि वो किसी के भी पाँव पकड़ने के लिए तैयार हैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए। असल में ये पाकिस्तान का मुस्तकबिल नहीं है जिसकी बात हो रही है, ये उनका सियासी मुस्तकबिल है जिसके लिए वो किसी के भी पाँव पकड़ना चाहते हैं, और इसके लिए उन्हें नवाज शरीफ की आशीर्वाद हासिल है। दोनों भाइयों की 90 की दहाई से यह पॉलिसी रही है कि एक भाई जो है वो गर्दन पकड़ने की कोशिश करता है, और अगर नाकामी हो तो दूसरा भाई जो है वो पाँव पकड़ लेता है। इस मरतबा भी इसी पॉलिसी के ऊपर अमल पैरा थे, लेकिन मरियम नवाज की कुछ जिद के बायस जो है वो मामला थोड़ा सा आगे चला गया, लटक गया। अब ये अहम तरीन तफसीलात सामने आई हैं। आपको पता है कि PDM एक बरस में मुकम्मल तौर पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के मुकाबले में नाकाम रही। किसी भी किस्म से वो लोगों को सड़कों पर नहीं निकाल सकी, और अब उन्हें ये बात नज़र आ रही है कि इमरान खान ना सिर्फ अपने 2 साल की ये मुद्दत बड़ी आसानी के साथ जो बाकी रह गई है वो पूरी करने वाले हैं, बल्कि बड़े चांसेस हैं कि आइंदा 5 बरस के लिए भी वही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होंगे। यानी 2023 तक उनकी मुद्दत के 2 बरस रहते हैं, और उसके बाद सितंबर 2023 में आइंदा आम इंतखाबात एक्सपेक्टेड हैं, और उसके बाद 2028 तक जो है वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को मुंतखब किया जाएगा, जो भी सियासी जमात जीतेगी। अब दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि इस अहम तरीन इजलास के अंदर जहाँ दीगर बातचीत की गई, दीगर गुफ्तगू की गई, वहाँ शहबाज शरीफ ग्रुप के एक अहम तरीन रहनुमा ने मौलाना फजल रहमान से ये शिकवा किया कि आपकी जो मज़ामती पॉलिसी है वो शहबाज शरीफ के जेल में जाने के बाद जो है वो पूरी तरह से उसने जो है वो अपना रंग नहीं दिखाया, उसमें किसी किस्म की कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई, आप लोगों को सड़कों पर नहीं निकाल सके इमरान खान के ख़िलाफ़ एक ऐसे माहौल में भी कि जब जो है वो इस हुकूमत का महंगाई एक बड़ा मसला है, लोग इस हवाले से परेशान हैं। अगर आप कोशिश करते तो लोगों को सड़कों पर निकाल सकते थे, लेकिन आप इसमें नाकाम रहे। वजह उसकी ये थी कि आपने जो बयानिया अपनाया था इमरान खान के ख़िलाफ़, मुल्की इदारों के ख़िलाफ़, उसको जो है वो आम लोगों ने कबूल नहीं किया, उसको पब्लिक एक्सेप्टेंस जो है वो आम लोगों की वो नहीं मिल सकी। वो बयानिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ था, रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ था, पाकिस्तान के रियासती और पाकिस्तान की सलामती के इदारों के ख़िलाफ़ था। इसलिए अब उस बयानिए को छोड़ देना चाहिए, वरना ये होने वाला है कि अगर आपने ये बयानिया इसी तरह से कायम रखा तो फिर शहबाज शरीफ के उस करीबी शख्स ने, मौलाना फजल रहमान के इस करीबी शख्स को ये बताया कि जैसे कि हमने पार्लियामेंट के अंदर अहम तरीन जो नेशनल सिक्योरिटी का इजलास था उसमें शिरकत की थी, और वहाँ भी जो हमें आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की जो बॉडी लैंग्वेज नज़र आई, उससे ये ज़ाहिर होता है कि वो मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान के मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के पीछे खड़े हैं, और उनका कोई मूड नहीं है कि किसी किस्म की वो मुदाखलत करें सियासत के अंदर। और अगर वो पाकिस्तान की सियासत के अंदर मुदाखलत नहीं करेंगे
اور ہم مسلسل ان کے خلاف ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے رہیں گے، جو کہ بیانیہ یہی ہے کہ وہ مداخلت کرتے ہیں، ماضی میں انہوں نے کی، لیکن آج پھر ہم انہیں جان بوجھ کر خود اگر شامل کرنے کی کوشش کریں گے تو اس کو نہ تو ان کی جانب سے قبول کیا جائے گا، نہ ہی پبلک اس کو ایکسیپٹ کرے گی، اور بڑی آسانی کے ساتھ عمران خان آئندہ 5 برس کے لیے بھی وزیر اعظم منتخب ہو جائیں گے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہم اپنے اس بیانیے کو چینج کریں، وفامت کی پالیسی اپنائیں، اور آرمی اسٹیبلشمنٹ کی نظروں میں جو ہے وہ اپنے ہمارے اوپر جو داغ لگ چکے ہیں اس کو دھونے کی کوشش کریں، عوام کی نظر میں بھی اس کو دھونے کی کوشش کریں، تاکہ کسی حد تک جو بھی ہمیں ملتا ہے وہ 2023 کے جو انتخابات ہیں ان میں حاصل کیا جا سکے۔ مولانا فضل الرحمان کے جو خاص وہ بندے تھے جو ان کے قریب ہیں، ان کا موقف اس حوالے سے یہ تھا کہ مریم نواز کے ساتھ ان کی جو گفتگو ہوئی ہے یا نواز شریف کے ساتھ ان کی جو گفتگو ہوئی ہے، اس سے تو یہی نظر آتا ہے کہ ملک میں جو ہے وہ مزاحمت کا بیانیہ جاری رہنا چاہیے، اور ہمیں جو ہے وہ اس قسم کے جو حملے ہم کرتے رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، پاکستان کی سلامتی اداروں کے اوپر، ان کے اوپر کرنے چاہیے تاکہ ان کو کمزور کیا جا سکے، اور وہ کسی وقت جو ہے وہ اس سے بچنے کے لیے عمران خان کی حکومت کے خلاف کوئی اقدامات اٹھائیں، عمران خان کی حکومت کو کمزور کیا جائے، اور پھر ہمارے لیے کسی قسم کا کوئی چانس جو ہے وہ بن پائے۔ لیکن شہباز شریف کے اس خاص شخص کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ اس قسم کے کوئی چانسز اب نہیں مستقبل میں نظر آ رہے، اور خاص طور پہ اب تک جتنے بھی انتخابات ہوئے ہیں، چاہے وہ گلگت بلتستان کے انتخابات ہوں، چاہے وہ آزاد کشمیر کے ریاستی انتخابات ہوں، یا چاہے وہ پنجاب میں ہونے والے ضمنی انتخابات ہوں، اب تو حالیہ ضمنی انتخابات جو سیالکوٹ کے اندر ہوئے اس میں بھی تحریک انصاف نے نواز لیگ کو بڑی آسانی کے ساتھ شکست دے دی۔ وجہ صرف اور اس کی یہی تھی کہ ہمارے اندر جو ہے وہ بیانیے کی کنفیوژن ہے، لوگ اس بیانیے کو قبول نہیں کر رہے، ہمارا ورکر جو ہے وہ کنفیوز ہے، اور اسی طرح سے جو ہے وہ ہم تقسیم در تقسیم کا شکار ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف ایک واضح بیانیے کے ساتھ جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، اور ان کے اس بیانیے کو جو کہ ملک میں سویلین بالادستی کی جو ہے وہ اس کو پروموٹ کرنے کا بیانیہ ہے، اور عوام کے ووٹ کو پروموٹ کرنے کا بیانیہ ہے، اس کے پیچھے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ بھی کھڑی ہے۔ اور اب لوگ ہمارے اوپر ہنستے ہیں، یہ شہباز شریف کے قریبی شخص کا کہنا تھا کہ ایک طرف تو ہم یہ بات کرتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں، گلگت بلتستان میں اور ضمنی انتخابات میں جو EVM مشین کے بغیر انتخابات ہوئے ان کے اوپر ہم دھاندلی کے الزامات لگاتے ہیں، اور دوسری طرف حکومت اگر آئندہ عام انتخابات EVM کے ذریعے کرانے کا اعلان کرتی ہے، جو ہمیں دعوت دیتی ہے، تو اس میں بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ اس سے بھی دھاندلی ہوگی۔ تو لوگ اب ہم سے یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ کیا صرف وہی الیکشن قبول کیے جائیں گے جس کے اندر کیا پاکستان تحریک انصاف ہارے گی؟ اس لیے ہمیں اداروں پر اپنا اعتماد بحال کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں عوام پر اپنا اعتماد جو ہے وہ بحال کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ یہ فیصلہ کیونکہ عوامی سطح پر ہوا ہے، اور ہم یہ بات نہیں کر سکتے کہ اسٹیبلشمنٹ نے یا کسی ادارے نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور اگر عوام کا یہ فیصلہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے ٹرانسمٹ ہو کر سامنے آیا تو 2023 کے انتخابات میں ہمیں عمران خان سے شکست سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ فی الفور جو ہے وہ ہم اپنے اس بیانیے میں تبدیلی کریں اور کچھ اس قسم کے اقدامات اٹھائیں کہ عوام پر اور اسٹیبلشمنٹ پر اور اداروں پر اپنا اعتماد جو ہے وہ بحال کیا جا سکے، اور صرف جو ہے مہنگائی کے معاملے کو لے کر اس حکومت کے خلاف جو ہے وہ کمپین چلانے کی کوشش کریں۔ ریاستی اداروں کے اوپر یا اسٹیبلشمنٹ کے اداروں کے اندر پاک فوج کے اوپر جو تنقید کرتے ہیں بیجا، اس کو ختم کیا جانا چاہیے۔ یہی وجوہات تھی جن کے بعد باقاعدہ طور پر PDM کی جانب سے کسی قسم کے کوئی تحریک کا اعلان نہیں کیا گیا، بلکہ صرف گونگلوں سے مٹی جھاڑتے ہوئے کراچی کے اندر ایک 29 اگست کے جلسے کا اعلان کیا گیا، اور کہا گیا کہ یہ جلسے جلوس جو ہے وہ اسی طرح سے جاری رہیں گے۔ لیکن ان بٹوین دا لائنز جو ہے یہی نظر آتا ہے اس گفتگو سے کہ PDM ذہنی طور پر اس بات کے لیے تیار ہے کہ اب آئندہ الیکشن کی جو ہے وہ تیاری کی جائے۔ 2 سال عمران خان بڑی آسانی کے ساتھ اپنے پورے کرنے کی پوزیشن میں ہے، اور اس کے بعد محرم الحرام کے فوراً بعد جو محرم کا 40واں ہے اس کے فوراً بعد جو ہے وہ پھر ایک قسم کا جو ملک کے اندر جو ہے وہ سیاسی ماحول بن رہا ہے، کیونکہ 12 ستمبر کو لوکل باڈیز کے انتخابات ہیں پاکستان بھر کے، جو کنٹونمنٹ بورڈز ہیں 42 کنٹونمنٹ بورڈز، ان کے اندر 219 حلقوں کے لیے، اور اس کے بعد پھر لوکل باڈیز کے انتخابات کا جو سلسلہ ہے وہ چل نکلے گا۔ پھر شنید یہ ہے کہ اسلام آباد کے اندر انتخابات ہوں گے، پھر خیبر پختونخوا کے اندر ہوں گے، اور اس کے بعد پھر پنجاب کے اندر، پھر سندھ کے اندر، اور پھر بلوچستان کے اندر۔ گویا اگلے تقریباً پورے 1 برس تک جو ہے وہ یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور پھر اس دوران عمران خان کی 4 سال کی جو مدت ہے وہ مکمل ہو جائے گی۔ آخری برس کے اندر تو ویسے ہی جو ہے وہ ایک سیاسی ماحول بن جاتا ہے،
اور اس کے بعد جو ہے وہ اگلے الیکشن کی تیاری شروع کر دی جاتی ہے۔ تو اس لیے نون لیگ کے رہنما کی طرف سے جو کہ شہباز شریف گروپ کے قریب ہیں، مولانا فضل الرحمان کو یہ مشورہ دیا گیا ہے، کیونکہ عمران خان اگلے 7 برس کے لیے وزیر اعظم بنتے نظر آ رہے ہیں اور اہم اجلاس میں یہ گفتگو ہوئی ہے، اس لیے انہوں نے یہ کہا ہے کہ اپنے بیانیے کو جو ہے وہ تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ اب دیکھیے اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹس ہیں وہ سامنے آتی ہیں، آپ کو تفصیلات ہم فراہم کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔